الله أكبر. جو کچھ ریاض صاحب نے پڑھا اس سلسلے میں اچانک اللہ کو ماننے سے انسان میں کیا اوصاف پیدا ہوتے ہیں، کون سی اخلاقی باتیں ہیں جو اس کو حاصل ہو جاتی ہیں جو اللہ کو مانے بغیر نہیں مل سکتی، اس کا ہی بیان تھا. ہاں نہیں نہیں ایمان، اللہ نے قرآن مجید میں ایسے لوگ جو تھے نا کہتے تھے ہم ایمان رکھتے ہیں، پچھلی امتیں تھیں یہود نصارہ تو کام کرتے تھے غلط، تو یہی بات کہی نا بے سما یامرکم بے ایمانکم، اگر تم سچے ہو کہ مومن ہو تو ایمان یہ باتیں سکھاتا، بہت برا ایمان ہے تمہارا جو یہ باتیں تمہیں تلقین کرتا ہے. تو یہ جھوٹے مدعیوں کا حال ہوتا ہے نا، جو کہہ دیتے ہیں کہ ہم اللہ کو مانتے ہیں، مانتے کوئی نہیں، سنی سنائی بات ہوتی ہے، ماں باپ سے انہیں ایک بات ملی ہوتی ہے وہ دہرا رہتے ہیں. جس کو ماننا کہتے ہیں دل سے یقین ہو کہ واقعی یہ کائنات اللہ کی ہے، وہ حکمران ہے، وہی ہوگا جو وہ چاہے گا، ان میں تو یہ چیزیں ضرور ہوتی ہیں. جو صرف زبان سے کہیں گے اس سے تو کچھ نہیں ہوگا. مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ بہت یہ مثال دہراتے رہتے تھے کہ اگر کوئی شخص زبان سے ہزار مرتبہ کہ سردی لگ رہی ہو کہ لحاف لحاف لحاف، ہزار دانہ یہ گمائے تسبیح کا لحاف نہ اوڑے تو سردی دور ہوگی، مر جائے گا ٹھٹر. تو اللہ کو ماننا تو یہ کہ واقعی وہ یقین کرے اور اس کے اندر یہ بات جو ہے نا جاگزی ہو جائے، ذہن میں بیٹھی ہر وقت اسے یہ یاد رہے، تو پھر ایسا ہی ہوتا، پھر نہیں گھبراہٹ ہوتی. پہلی بات جو کہی کہ اس کے اندر آفاقیت پیدا ہو جاتی ہے، پہلے تو وہ یہی سوچتا نا کہ اپنی ذات سے ہی شروع کرتا نا کہ یہ میرا بھائی ہے، میرے ماں باپ کا ضائع ہوا، یہ دادا کی اولاد ہے، اسی کے اندر ہی گھومتا رہتا. جب وہ اللہ کو مان لیتا کہ سارا جہان اللہ کا، تو پھر ایک نیا رشتہ پیدا ہو جاتا، مشرق سے مغرب تک کے لوگ، آسمان و زمین کی ساری مخلوق، وہ کہتا میری میرے اللہ کی ہے. اس لیے وہ ان سے پھر سلوک یہ نہیں تعصب کا یا یہ نسلی جو تفریقین کر ہی کرتا کہ یہ بیگانے، وہ کہتا سب اللہ کے میرے میرے اللہ کے ہیں، یہ سب چیزیں جو حتیٰ کہ نباتات جمادات یہ ساری کائنات میرے سے رشتہ ہے ان کا. ایک خط جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مالک اشتر کو لکھ کر دیا نا، جب انہیں گورنر بنایا مصر کا، تو وہ بہت لمبا چوڑا ایسی ہدایات میرے رسالہ ہی ہے کہ حکمرانوں کو کیسے رہنا چاہیے. تو اس میں یہ بات ہی سنائی کہ تم وہاں جا رہے ہو تو لوگ جتنے بھی ہیں صنفان دو قسموں سے باہر تو نہیں ہو سکتے، دو ہی کیٹیگریاں ہوں گی، اما نذیر اللہ فی الخلق، مسلمان نہیں بھی ہوں گے تو تیری طرح اللہ کی مخلوق ہوں گے، یہ رشتہ تو ہے نا، وہ بھی اللہ کے پیدا کیے ہوئے ہیں، تم بھی اللہ کے، غیر مسلموں سے بھی اس طرح رہو کہ اللہ کی مخلوق تو ہیں. و اما خر اللہ فی الدین، اور کچھ وہ ہوں گے جو اس کے ساتھ دینی بھائی بھی ہوں گے تیرے دی، ان کا تو اور حق بڑھ گیا. تو پھر مسلمان جب اللہ کو مانتا ہے نا، قرآن مجید میں اور حدیث رسول میں جب ہم دیکھتے ہیں کہ کئی مرتبہ واقعی خلاصہ کے طور پر لمبی چوڑی بات کہنے کی بھائی اتنا ہی کہا جاتا، ایک شخص نے کہا اللہ کے رسول میں دین زیادہ نہیں تفصیل سے یاد رکھتا، مجھے تو خلاصہ آپ بتا دیں. آپ نے فرمایا قل آمنت باللہ ثم استقم، اتنا کہہ دے کہ میں نے اللہ کو مانا، پھر اس پر جم جا، دین تو سارا یہی ہے. قرآن پاک میں دیکھتے ہیں ان الذین قالوا ربنا اللہ سمست کام، یا نہ نماز ہے نہ روزہ، جنہوں نے کہہ دیا کہ ہمارا رب اللہ ہے، پھر اس پر جمے رہے، بس سب کچھ اس میں آ گیا. یہی بات ہے جو رسول کریم علیہ السلام سے فرماتے تھے نا کہ جس نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا جنت میں داخل ہو گیا. اب ہماری بدقسمتی کہ ہم نے سمجھ لیا کہ لام الف ہے میں کوئی جادو ہے، وہ تو جا جس نے یہ اقرار کر لیا کہ اللہ میرا حاکم ہے اور میں اس کی رعیت ہوں، سارے مسئلے حل ہو گئے، وہ کیوں پھر غلط کام کرے گا، ہو جائے گا تو معافی مانگے. تو واقعی پھر اللہ کی مخلوق کافر ہوگی، مسلم ہوگی، جانور ہوں گے، حلال حرام بھی ہوں گے. دیکھیں نا جس نے کتے کو پانی پلا دی کہ خود پانی اس حال میں پیا کہ وہاں کنویں پر کوئی ڈول نہیں تھا، کوئی رسہ نہیں تھا، زینوں سے وہ نیچے اتری عورت نا، جا کر اس نے پانی پیا، باہر نکلی تو دیکھا کہ ایک کتا تھا، زبان اس کی باہر تھی، وہ گیلی مٹی چاٹ رہا تھا. اب اس کو ترس آ گیا کہ اللہ کی مخلوق تو ہے، تو اس نے اپنا دوپٹہ اتارا، جوتا جو تھا اس کے ساتھ باندھا، لٹکا لٹکا کر پانی اس میں تھوڑا تھوڑا نکال کے لیے کتے کو پلایا.
خبردار پیغمبر از حال مرد کے داور گناہ آنے وہ ہو گئے. صحیح بخاری میں حضور نے خبر دی کہ اللہ نے اس بندے کے گناہ معاف کر دی. لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ یہ حرام جانور تو ان کو پانی پلانے سے بھی اجر ملتا؟ فرمایا ہاں جس میں بھی اللہ نے جان رکھی ہے پلائیں, حرام ہے تو وہ الگ بات ہے. کئی لوگوں نے تو کتوں کو زخمی دیکھا پکڑ لیا ان کا باقاعدہ پھر مرہم پٹی اور علاج کرتے رہے نیک لوگ. تو ایسی باتوں سے اللہ خوش ہوتا کہ میری چیز سمجھی انہوں نے کہ حرام اس نے کر دیا یہ تو اس کا حکم ہے مخلوق تو اللہ کی. تو جو دکھ دیتے ہیں پھر اللہ تعالیٰ کہتا تمہیں یہ خیال بھی نہیں آیا کہ میری چیز تھی تم اس کا کچھ لحاظ کر. تو واقعی ایمان باللہ میں یہ باتیں, اور جیسے کہا نا کہ وہ سر بلند بھی اتنا ہو جاتا ہے کہ حکمران بھی اس کی نگاہ میں کچھ نہیں ہوتا. وہ جب اللہ کا ہو جاتا ہے. ایک نظم ہم پڑھا کرتے تھے کورس میں اردو کتابوں میں, رانا پرتاپ کا یلچی. اکبر نے نا سب لوگوں کو جھکا لیا, رانا پرتاپ پڑا ہوا تھا. اب اس کا یلچی آیا اس کے دربار میں تو اس نے کہا کہ یہ رانا پرتاپ تو سر نہیں جھکاتا. جو دروازہ بنایا نا کہ اس میں سے یلچی داخل ہو وہ چھوٹا تھا کہ یلچی داخل ہو گیا پگڑی اس کے سر پر رانا پرتاپ کی دی ہوئی ہوگی, وہ جب جھکے گا ہم اس سے اپنے دل کو تسلی دے لیں گے کہ رانا پرتاپ ہی جھک گیا. مگر وہ یلچی بھی دانا تھا, اس نے کہا یہ تو چال ہے, یہ پگڑی میری نہیں رانا پرتاپ کی دی ہوئی, یہ جھکانا چاہتا. اس نے پہلے پاؤں آگے کیے سر پھر تو جانا سر نہیں جھکایا. اللہ کا بندہ بھی جب اللہ کا ہو جاتا نا وہ پھر نہیں مخلوق کے سامنے بوش کیا کسی کے سامنے بھی سر جھکو. کائنات اس کی نظر میں بالکل حقیر ہوتی, کہتا مجھ سے بڑا بندہ ہے حق. وہ دوسری بات بھی مولانا کی متکبر بھی نہیں ہوتا, دوسروں کے سامنے ڈٹا ہوتا اللہ کے سامنے بالکل مٹی ہو جاتا. اس کو تو جانتا نہیں کہ اس کے تو اشارے سے میں مٹ سکتا ہوں, ابھی حکم دے دے ختم. اللہ کے سامنے عاجز ہوتا ہے, بندوں کے سامنے سر اونچا رکھتا ہے کہ یہ نہیں میرا کچھ ہی بگاڑ سکتے. تو اقبال نے بہت پیارے انداز میں یہی بات کہی نا, بندہ ہے حق پیش ہے مولا لاس, حق کا بندہ اللہ کے سامنے تو ہوتا ہے لا کہ میں کچھ نہیں. کہتا نہیں لا کہتا اپنے آپ کو میں ہے ہی نہیں. پیش باطل از نام برجاستے, مگر باطل کے سامنے وہ کہتا میں ہوں کھڑا ہوتا پاؤں, ان کے سامنے نہیں جھکتا. باطل کے سامنے نام ہوتا ہے کہ ہوں ہاں میں ہوں, جب اللہ کی باری آتی ہے نہیں. یہ ہم قیام کرتے ہیں سجدہ کرتے ہیں, نماز میں دو بڑے رکن نا قیام ہوتا ہے پھر سجدے میں چلے جاتے ہیں. اس کو بھی علامہ اقبال نے کس طرح سمجھا, کہتے ہیں قیام تمہارا ہے کھڑے ہونا سیدھے مخلوق کے سامنے کہ مخلوق نہیں ہمیں جھکا سکتی. جلال کبریائی آئی در قیامش, مسلمان جب کھڑا ہوتا ہے تو اس کے کھڑے ہونے میں کبریائی کا جلال ہوتا ہے کہ میرے سے بڑا کوئی نہیں ہے, مجھے کون جھکا سکتا, تمہارا یہ اقتدار اور دولت اور یہ لالچ مجھے نہیں جھکا سکتے. ہاں جلال کبرے آئی در قیامش جمال بندگی اندر سجود, اور بندگی کا جمال جو ہوتا کہ اللہ کے سامنے میں کیسے عاجز ہوتا ہوں, خاک پر اپنا وہ سر حصہ رکھتا ہے جسم کا جس سے آرا کوئی عز بنی پیشانی مٹی پر رکھتا, رب کے سامنے تو جمال بندگی کا مظاہرہ کر کہ میں ایسا اچھا بندہ ہوں, تو لوگوں کے سامنے جلال کبرے آئی کا مظاہرہ کر میں کھڑا ہوں مجھ کو نہیں کوئی جھکا سکتا میں سیدھا ہوں. دین ہے نا, اس سے ہی انہوں نے یہ بات نکالی کہ بندہ مومن کو مخلوق کے سامنے تو سیدھا کھڑا ہونا چاہیے, اللہ کے سامنے بالکل جھکے ہونا چاہیے. تو ایسے ہی ہوتے تھے لوگ, مخلوق کی پرواہ نہیں کرتے. سید ابو الحسن ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ سلطان محمد تغلق ہے نیک تھا بڑا دیندار تھا مگر ذرا سخت بھی یہ تھا. وہ ادھر پانی پت کرنال کی طرف آیا تو وہاں ایک بزرگ تھے, ان کا مدرسہ تھا, طالب علم پڑھتے تھے, بہت دیندار تھے. تو جب آیا تو لوگ سارے ملاقات کے لیے گئے مگر وہ بزرگ نہیں گئے. تو کسی چغل خور نے بادشاہ کے کان بھرے کہ یہ لوگ کیسے متکبر ہیں کہ آپ آئے ہیں تو ملنے کے لیے نہیں آئے. حکم دے دیا کہ انہیں دہلی پیش کرو, آپ چلا گیا. اب وہ لینے کے لیے جو گیا نا پولیس مین, وہ ادب کرتا تھا نیک لوگوں کا, وہ دروازے پر کھڑا ہو گیا, خادم سے اس نے کہا کہ میں ملنا چاہتا ہوں. جب اس نے جا کے اطلاع دی تو آپ نے فرمایا اگر تو کوئی حکم ہے سرکاری وہ بے بس ہے تو آ جائے, اگر نہیں تو میں حکمرانوں سے مل کر کیا لوں گا, مجھے کوئی غرض ہی نہیں. اس نے کہا میں مجبور ہوں, حکم ہے آیا بتلایا. آپ نے فرمایا ٹھیک, جا نماز کندھے پر ڈالی, بیٹے کو ساتھ لیا چل پڑے. لوگوں کا الوداع کہا انہوں نے کہ شمس
محمد تغلق دربار میں ذبح کرا دیتا ہے، بڑا سخت ہے، تو شاید میں نہ آؤں. وہاں جب گئے نا تو ڈیوڑیاں تھیں، سپاہی کھڑے تھے، نیزوں والے، کہیں تلواروں والے، روپ بنایا ہوا تھا، بس چلتے چلتے وہ بیٹا جو تھا نا وہ کچھ ڈر گیا. ماحول بادشاہی اس نے دیکھا کہ یہاں تو ایسا حال کبھی اس نے دیکھا ہی نہیں. تو آپ نے رہا بیٹا نور الدین العظمت للہ والکبریاء للہ، بڑا صرف ایک ہے، یہ بڑے نہیں. وہ کہتے ہیں جب ابا جی نے یہ بات کہی تو اللہ اکبر تو کہتے رہتے ہیں، مگر اس وقت مجھے یہ معلوم ہوا کہ یہ سارے جانا یہ بھیڑے ہیں، میں شیر ہوں. اتنی دلیری آ گئی کہ ٹھیک کہا ابا جی نے، ان کے پاس کیا، اگر موت آئی ہے تو کوئی بچا نہیں سکتا، اگر نہیں کچھ بھی نہیں، الٹے لٹکے جائے جیسے مولانا مودودی رحمۃ اللہ. جب اندر گئے تو لوگوں کو تو توقع تھی کہ سلطان ظلم کرے گا، مگر ہوا عجیب. ہاتھ ملایا اس نے، اپنے ساتھ تخت پر بٹھایا، پوچھنا شروع کیا، بڑے ادب سے پیش آیا، سب لوگ حیران رہے. آخر میں اس نے کہا کہ کوئی خدمت کا موقع دیں مدرسہ. انہوں نے کہا مدرسہ اللہ کی مدد سے چل رہا، پہلے بھی آپ نے کوئی مدد نہیں کی، نہ ہم نے آپ سے مانگی، اس کی مدد سے اور توفیق سے چل، کوئی ضرورت نہیں. مگر جب وہ رخصت ہو گئے نا تو اپنے خادموں سے کہا کہ یہ تھیلی لے لو، باہر جا کر انہیں پیش کرنا کہ سلطان کی طرف سے نذرانہ. انہوں نے پیش کیا، انہوں نے کہا نہیں بھائی میں ان چیزوں کو ہاتھ نہیں لگاتا. اب محمد تغلق نے کہا کہ مجھ سے بے شمار لوگوں نے ہاتھ ملائے زندگی میں، سب کے ہاتھ کانپتے تھے، مگر جب اس مرد درویش نے ہاتھ ملایا نا تو میں صرف اپنے وقار کی خاطر چپ رہا، ورنہ میری چیخ نکل جائے گی. اتنے زور سے ڈرایا بوڑھا، اور ساتھ کہا کہ اس کی یہ جو ہے نا دلیری، اس کا راز یہ ہے کہ اس نے پیسوں کو ہاتھ نہیں لگایا. میں نے باہر بھی بھیجے، یہ استغنار بے نیازی نہ ہوتی، محتاج سمجھتا مرا تو ضرور یہ بھی منتیں کرتا، مگر جب اس نے سمجھا اللہ دے گا، ہم نے کیا لینا ہے محمد تغلق سے. ہاں تو یہ مولانا نے جو کچھ کہا، واقعی جب پڑھے نیک لوگوں کی زندگی تو پھر پتہ چلتا جن کے اندر یہ تھا کہ اللہ ہے، وہ ایسے ہی تھے، ان سے زیادہ دلیر کوئی نہیں تھا، ان سے زیادہ کوئی بے خوف نہیں تھا، سارے ان سے ڈرتے تھے. انہوں نے کیوں ڈرنا تھا؟ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی کے حالات میں آتا ہے کہ جب جلاد ان کے سر پر کھڑے تھے تو ایک شخص آیا، اس نے مسح علی الخفین کا مسئلہ پوچھا کہ موزوں پر مسح کا کیا حکم ہے، کتنے دیر تک. آپ نے ایسے اطمینان سے جواب دیا کہ جیسے اس کو کوئی خیال ہی نہیں کہ جلاد ہیں، سر اڑنے والا ہیں، بے خوف مطمئن. اللہ نے سورہ توبہ میں یہی بات کی کہ جو اللہ کو مانتے وہ کہتے ہیں کہ بھائی نہیں اسی بنا اللہ ما کتب لہ، جو کچھ ہمارے رب نے لکھ دیا وہی ہمیں پیش آئے گا، ہم کسی کی منتیں کریں تب بھی وہی ہوگا، نہ کریں جو اللہ لکھ چکا ہوگا وہ. اور ہمارا اللہ جو ہوا مولانا، وہ ہمارا کوئی دشمن نہیں ہے کہ اس نے غلط لکھا، اس نے ہمارے لیے وہی لکھا جو ایک پیارا لکھ سکتا، ہم اس کو محبوب سمجھتے ہیں، اللہ توکلنا. اس لیے ہم نے اپنا معاملہ اس کے سپرد کر دیا، نفع آئے یا نقصان ہم کیوں گھبرائیں، اس سے زیادہ ہمارا خیر خواہ کون. تو واقعی مولانا کا یہ مضمون ایمان پرور ہے، مگر وہی بات آپ کی کہ ہماری باتیں نا یہاں سے اوپر اوپر. ہاں اس لیے ہر شخص پریشان ہوتا کہ ایمان کی یہ خوبیاں کہیں نظر تو نہیں آتی. ایمان ہو، اب کاغذ کے پھولوں سے تو خوشبو نہیں آ سکتی، سچ مچ گلاب کا پھول ہوگا تو خوشبو آئے گی نا، یہ باتیں جو ہیں ان سے تو نہیں کچھ بھی ظاہر ہوگا. ورنہ جو صحیح ایمانوں میں اللہ کو مانتے تو ایسے ہی نڈار تھے، ان میں جرأت اور طاقت تھی. ان کا حال بھی یہ تھا نا، اقبال وہ لکھتے ہیں اسرار خودی میں کہ ایک یہ ابو علی قلندر رحمۃ اللہ علیہ ان کا ایک درویش تھا، ان کو بھیجا کہ جاؤ بازار سے سودا لاؤ. اب ایک بادشاہی نوکر سپاہی پھیر رہا تھا بگڑے ہوئے، اس کے سر پر اس نے ڈنڈا مارا، درویش کی آنکھوں سے آنسو گر گئے، کہہ نہیں سکا کوئی، خام خائی غریب کو مارا. وہ گیا اور اس نے، آپ نے پوچھا کیا ہوا، اس نے کہا اس طرح ظلم کیا. آپ نے اسی وقت بادشاہ کے نام پر تعلق کہ یہ ظلم ہوا یا اس کا ازالہ کر، ورنہ میں خدا سے دعا کروں گا کل تو بادشاہ نہیں ہوگا. لرزہ انداخت برندہ میں شاہ، بادشاہ کے جسم کانپا، لرز گیا، اور اسی وقت اس نے کہا تلاش کرو اس ظالم کو، سزا دو. جو اللہ کے بندے ہوتے ہیں انہیں اللہ پر بھروسہ بھی ہوتا ہے نا. انبیاء جو تھے، حضور پاک نے کہا فکر نہ کرو بکر، اللہ ہمارے ساتھ ہوتا بھی ہے نا ان کے ساتھ. اللہ اکبر. اچھا آئندہ کون پڑھے گا؟ اب حکیم صاحب کو تو کوئی موقع ہی نہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.
بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجزى به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا. میں نے سورہ نساء کی 122 سے لے کر 126 تک آیات تلاوت کی ہیں. ابھی ہم مولانا مودودی رحمت اللہ علیہ کی کتاب کا ایک حصہ سن رہے تھے تو اس میں انہوں نے حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا بھی ذکر فرمایا. ابراہیم علیہ السلام جس ماحول میں پیدا ہوئے وہاں کا ماحول بالکل اس کا ہی مصداق تھا. ظلمات بعض وافاق بعض، اندھیرے پر اندھیرا چڑھا ہوا تھا، پوری دنیا میں روشنی کہیں نظر نہیں آتی تھی، ساری دنیا بت خانہ بن گئی تھی. اللہ کو چھوڑ کر غیر اللہ کی پرستش، جگہ جگہ مندر، ہیکل، پوجا، اللہ کو لوگ نہیں مانتے تھے. خود ابراہیم علیہ السلام کا گھر گڑھ تھا شرک کا. ان کے والد یادر سب سے بڑے مہنت تھے، عراق میں ان سے بڑا پیر کوئی نہیں تھا، گدی تھی، آمدنی آ رہی تھی، بہت چڑھاوے. اب بھی جو مندر وہاں سے برآمد ہوا ہے، چاند دیوتا کا، بے شمار کوٹھڑیاں، ان گنت وہاں نوکر تھے، خادم، گائے آتی، اونٹ آتے، گلے آتے، پیسہ آتا. یعنی یہ حاضر ایسا نہیں تھا کہ کوئی بت بھجواتا، جیسے ہم کہتے ہیں بھجواتا تھا، ایسی نہیں بات تھی. وہ سب سے بڑا پریس تھا، جو پیر تھا نا عراق کا، وہ تھا. اس سے اوپر نمرود تھا، وہ سیاسی حکمران تھا، یہ مذہبی پیشوا تھا. اس لیے ابراہیم علیہ السلام اگر غلط راستے پر چلتے رہتے تو بنی بنائی گدی تھی، لوگ ان کے پاؤں دباتے، ہاتھ چومتے، عیش کرتے. ایک طرف ظالم حکمران تھا. ایسے حالات میں قوم بگڑی ہوئی، باپ گمراہ، بادشاہ ظالم، تو ایسے حالات میں ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے. اور جب اللہ تعالیٰ نے انہیں دین سے آگاہ کر دیا تو پرواہ نہیں کی، حق کا اعلان کیا. اور ایک ایسا کلمہ کہا جس کے بارے میں اللہ فرماتا جا اللہ کلمتم باقیتن، اپنے بعد وہ ایک یادگار کلمہ چھوڑ گیا. اور وہ یادگار کلمہ رسول کریم علیہ السلام اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھ کر کئی مرتبہ پڑھتے، پہلے نہیں پڑھا، جیسے نماز سے پہلے لوگ وجہ تو وجہ نہیں، سنت سے یہی ثابت، اللہ اکبر کہہ کر کبھی سبحانک اللہ پڑھتے، کبھی وجہ تو. یہ اعلان کیا اپنی قوم کے سامنے کہ انی وجہ تو وجہ للذی فطر السماوات والارض، میں نے ہر شے سے منہ موڑ لیا ہے، کسی کو نہیں مانتا، نہ سیاسی حکمرانوں کو، نہ مذہبی پیشواؤں کو، نہ ان مندروں کو، نہ یہ ستارے، چاند اور سورج کچھ کرتے ہیں. میں نے اپنا رخ اللہ کی طرف کر لیا ہے، جس نے جب کچھ بھی نہیں تھا تو آسمان و زمین بنائے، بغیر مادے کے کن کہا اور یہ چیزیں بنیں. وجہ تو وجہ للذی فطر السماوات والارض حنیفاً، اور یہ بھی نہیں کہ میرا منہ کئی طرف ہے، نہیں، صرف ایک طرف ہے. از یک گو از ہما یک سو باش، یک دلو یک قبلہ و یک روئے باش. اسلام کیا لا الہ الا، ایک کا نام لے پھر ہر ایک سے منہ موڑ لے، ایک دل ہے، ایک قبلہ ہے، ایک ہی منہ ہے، بس پھر کئی طرف رخ نہیں کرنا. اسی لیے ہمیں بھی حکم ہوا کہ نماز کے وقت بھی، قربانی ذبح کر رہے کے وقت بھی، اللہ کے گھر کی طرف منہ کرو. اللہ نے اس کو بیتیا کہ وہاں نہ کوئی قبر ہے، نہ کسی کا دربار ہے، اللہ نے کہا میرا گھر ہے، اس لیے اللہ کا گھر سمجھ کے ہم رخ کرتے ہیں. قصد ہمارا کیا؟ نہ ہم حجر اسود کو مانتے ہیں، نہ کعبے کو مانتے ہیں، نہ زمزم کو مانتے ہیں، نہ صفا مروہ، ہم تو اللہ کو مانتے ہیں. یہ چیزیں اگر ان کو ہم پوجیں کافر ہو جائیں. اس لیے آپ دیکھیں وہاں سب سے بڑا ذکر ہے کہ کعبہ نظر آئے تو اللہ اکبر لا الہ الا 3 مرتبہ کو، کہ کعبہ کچھ نہیں ہے، اللہ بڑا ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں. یہ حکم ہے، اس کو ہم اس کی طرف روک کرتے ہیں، یہ کچھ نہیں دیتا.
حجر اسود کے سامنے جاتے ہیں کوئی ذکر نہیں، جیسے نماز اللہ اکبر سے شروع ہوتی ہے، یہی ہے کہ جب آؤ سامنے رخ کرو اور کہو اللہ اکبر، پتھر کیا؟ یہی بات حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کہی کہ اے حجر اسود، میں جانتا ہوں تو نہ کسی کا کچھ بنا سکتا ہے نہ بگاڑ سکتا، کچھ نہیں ہے تو، اگر میں نے اللہ کے رسول کو چومتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو کبھی نہ تجھے بوسہ دیتا. یہ لوگوں کے ذہن صاف کر دیے کہ ہم بتوں کے پجاری. صفا اور مروہ پر کھڑا ہو، پہلا کام جو ہے پہاڑی پر کھڑا ہو اور کعبے کی طرف رخ کرے اور تین بار یہ کہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ. جمرات پر جائے، کنکریاں مارے، ہر کنکری ساتھ صرف ایک ذکر اللہ اکبر اللہ اکبر. یعنی اللہ اکبر سکھایا گیا کہ مومن جو ہے صرف اللہ کی بڑائی کو مانتا، اس کا حکم ہے تو بے شک وہ کہہ دے پتھر کو ہاتھ لگائیں، اگر وہ روک دے کہ انسان کو بھی نہ سجدہ کرو، نہیں کریں، ہم تو اللہ کو مانتے ہیں، کوئی ان چیزوں کو مان. تو ابراہیم علیہ السلام نے جو اعلان کیا، اللہ کہتا ہے وہ یادگار کلمت، جا اللہ کلمتم باقیت نفی عقب، اپنے بعد وہ یادگار چھوڑ گیا، وہ کلمہ نہیں مٹا جو بھی بعد میں موحد پیدا ہوا. موسیٰ علیہ السلام کی امت اٹھی، عیسیٰ علیہ السلام آئے، رسول اللہ آئے، آپ دیکھیں گے جتنے نبی آئے ہیں بعد میں وہ سارے ابراہیم علیہ السلام کو امام مانتے، ان کی امتیں ان سب کا، اور نبیوں کو مانے نہ مانے، ابراہیم علیہ السلام ساری امتوں کا امام. یہ مرتبہ اسی لیے انہوں نے پایا کہ بادشاہ بھی ناراض ہوا، آگ میں ڈلوا دیا. باپ نے کہا وہ جو نہیں مریا، چلا جا میری نظروں سے سام، میں نہیں دیکھنا چاہتا، میری نگاہوں سے دور ہو جا. انہوں نے کہا سلام ہو رہا ہے، ابا جی ٹھیک رخصت، میں جا رہا ہوں، میں اللہ کو پوجوں گا، میں نہیں باپ کے سامنے جھکوں گا. حالانکہ یہ بھی بہت بڑا بت ہے، باپ دادے کا طریقہ رسم یہ اتنا بڑا بت ہے، اس کو توڑنا آسان ہے؟ صدیوں سے ایک بات چلی آتی ہے، لوگ کہتے ہیں یار یہ درست نہ ہوتی تھی، لوگ کیوں کرتے آتے، بہت بڑا یہ ہمالیہ جیسا بت ہے. اور اس کو بھی اقبال کہتے ہیں کہ اگر آدمی مومن نہ ہو تو نہیں توڑ سکتا. بندہ مومن یہ سمجھتا ہے کہ اگر تقلید بودے شہبائے نے ایک پیغمبر ہم رہے اجداد رفت، یہ باپ دادے کا طریقہ اگر کوئی سند ہوتا تو پیغمبر بھی اپنے باپ دادے کے طریقوں پھر چلتے رہتے، صدیوں سے بت پوجے جا رہا ہے، پوجتے پھر انہوں نے توڑا کہ نہیں باپ دادے کی رسم ہونا کوئی دلیل نہیں، دلیل آئی عقل سے وہ بات معلوم بھی اللہ کا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام نے بت توڑ دی، سچ مجھ بھی توڑے، حکمران کو بھی للکارا، باپ کو بھی جواب دیا، قوم کو بھی چھوڑا، عراق میں پیدا ہوئے، پھر کہاں کہاں گئے، مصر گئے، اس معنی کا سفر دیکھے، مصر، فلسطین، عرب، یہ سارے علاقے جو ہیں گھومے، جگہ جگہ گئے، سب جگہ لوگ مخالفت کرتے رہے، پرواہ نہیں. اس لیے آپ قرآن میں دیکھ لیں کسی نبی کو اللہ نے خلیل نہیں کہا، نہیں، سارے اللہ کے بندے ہیں، سب سے اللہ محبت کرتا ہے، ان کو عزت دی ہے، وہ چنے ہوئے. مگر خلیل اللہ یہاں قرآن میں دیکھیں صرف ایک کو اللہ نے یار بنایا، واتخذ اللہ ابراہیم خلیلا، ابراہیم کو اللہ نے خلیل بنایا. جن حالات میں سے وہ گزرے اور جو آزمائشیں انہیں پیش آئیں، وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَتَمَّهُنَّ، اللہ کہتا ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو بہت باتوں میں آزمایا مگر اس نے وہ باتیں جو پوری کر دی. اور اس لیے سورہ نجم میں دیکھیں ابراہیم علیہ السلام کی تاریخ میں ابراہیم الذی وفا، وہ ابراہیم جس نے اپنے وعدے کو نبھا دیا. اگر اس نے کہہ دیا میں اللہ کا ہو گیا ہوں، کر دیا، وطن چھوڑا، باپ چھوڑا، اگر حکم ہوا کہ بیوی اور بچے کو بیابان میں چھوڑا، چھوڑ گئے. اب 86 سال کی عمر میں دعائیں کر کے اسماعیل لیا تھا، رب حبل من الصالحین، بوڑھے ہو چکے. اور تورات میں آتا کہ اللہ سے کہا اللہ جو بت پرست ہیں ان کے گھر آباد، میں تیرا ماننے والا ہوں، ملک ملک پھر رہا ہوں، مجھے اب تک تو نے اولاد نہیں. اللہ نے سن لی، اور اس لیے آپ نے نام بھی پھر وہی رکھا جس سے نام سے ہی پتہ چلتا ہے کہ یہ دعا کے نتیجہ میں پیدا. اسماعیل جو ہے اس زبان میں ہم سمیع اللہ کہہ دیتے ہیں، سمیع اللہ کہہ دیتے ہیں، اللہ نے سن لی، عیل اللہ کو کہتے ہیں اسما، سن لی، کہ اللہ نے سن لی دعا ابراہیم علیہ السلام کی، بیٹا دے، نام ہی یہ رکھ دیا کہ یہ میری دعا سن کر اللہ نے حکم ہو گیا کہ اس پیارے بچے کو اور بیوی کو بیابان میں چھوڑا، نہ کوئی آبادی، نہ وہاں کوئی کنواں، نہ کوئی رہائش، آتا جاتا ہی کوئی نہیں تھا، مکہ چھوڑ گیا. اور جب پھر جدا ہوا، کتنی ازمائش، اللہ تعالیٰ فرماتا ہو جو ابراہیم علیہ السلام کا ہم نے امتحان کیا، کسی کا کیا، سارے امتحانوں میں سے گزار کر ہم نے اس کو اپنا دوست بنایا، وہ میرا خلیل ہے. جب بالکل پہاڑوں کے پیچھے ہونے کا وقت آ گیا، حضرت ہاجرہ نے بار بار پوچھا کہ کیوں چھوڑ کر جا رہا ہے، نہیں بولے، دل پر سل رکھ لی، جواب نہیں آیا. بیٹا جو دعاؤں سے مانگا تھا
बीवी जो इज्जत है आदमी की जंगल में छोड़ कर जा रहा, जब पहाड़ के पीछे होने लगे तो उन्होंने कहा अल्लाह के लिए ये तो बता दे कि अपनी नाराज़गी की वजह से छोड़ कर जा रहा है या अल्लाह का हुक्म। फिर हौसला करके ये कहा कि अल्लाह का हुक्म। तो हजरत हाजरा ने कहा इज़ल्ला यज़ील, अगर ये बात है तो अल्लाह हमें ज़ाया नहीं करेगा, वह खुद ही संभाल लेगा। और फिर देखो कि जब पानी ख़त्म हो गया, खजूरें ख़त्म हो गईं, अम्मा दौड़ी, कभी सफ़ा पर जाती कभी मरवा पर जाती, आवाज़ें देती कि कोई अल्लाह का बंदा आवाज़ सुनता तो मेरी मदद करे। जब उतरती फिर भागकर बच्चे की तरफ आती कि उसका क्या हाल, वो तड़पता देखती फिर सब्र ना आता। सातवीं मरतबा मरवा पर फिर आवाज़ सुनी, फिर अपने आप को कहा चुप चुप, और बाद में पूछा अगर कोई अल्लाह का बंदा है तो मेरी मदद कर। उन्होंने कहा आ जा, आई तो चश्मा जारी। और वहाँ पर हदीस पाक में आता जिब्रील अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तुम कौन हो, पता सारा था अल्लाह की तरफ से आया, कौन हो? उन्होंने कहा ना उम्म वलद इब्राहिम, मैं इब्राहिम के बेटे की माँ हूँ। उसने कहा इब्राहिम के बेटे की माँ हो तो यहाँ क्यों छोड़ गया, क्या कहता था? कहा अल्लाह के हवाले कर गया। तो कहा फिर जब अल्लाह के हवाले कर गया था तो अल्लाह ने तुम्हें ज़ाया नहीं किया, मैं अल्लाह का फरिश्ता हूँ, चश्मा दाढ़ी हो गया, वहाँ आबादी हो गई। तो ये हज जिसके अय्याम जारी हैं, ये हर साल जो अल्लाह ताला करता शायर अल्लाह, हज को आप देखें इनमें जो चीज़ें अल्लाह ने उनको शायर करा कि ये शेरें हैं, ये ना समझो ये पहाड़ियाँ हैं, ये पत्थर हैं, ये चीज़ें नहीं हैं, ये कुछ चीज़ें याद दिलाती हैं, खुद ये कुछ नहीं है, कुछ चीज़ों का पता देती हैं, इशारे करती हैं, उस रमज की तरफ उंगली उठाती हैं कि इससे ये नुक्ता समझने की कोशिश करो कि पहाड़ियों से तुमने देखा कि जो आदमी के बस में सही कोशिश, अपनी कोशिश करो, ये गलत कहते हैं कि हाथ पाँव ना हिलाओ, नहीं हज़रत मरियम को भी कहा था कि तू तने को हिला, हालांकि तना सूखा हुआ था, फरमाया खजूरें फिर मैं गिराऊंगा, हिला तो सही ना, जो तेरे बस में वो कर। यही हजरत हाजरा ने किया कि बागी दौड़ी, बाद में जो अनहोनी बात थी वल्ला ने कर कि पानी जारी हो, यानी तदबीर व तकदीर का मसला हल हो गया कि जो इंसान को ताकत रब पहले दे चुका उसको तो बरतना, क्यों ना शुक्री करता, हाथ पाँव मिले हिला, बाद में अल्लाह नतीजा पैदा कर दे। तो अल्लाह कहता कि हज इब्राहीम अलैहिस्सलाम की यादगार है, इसका एक एक जो है ना कदम उस जमीन का, वो आदमी को कुछ चीज़ें बोल बोल कर बताता कि जो अल्लाह के हो जाते हैं ना फिर अल्लाह इस तरह संभालता। तो इब्राहीम को अल्लाह ने खलील बनाया, इसीलिए कहते हैं कि वत तबा मिल, कि जो आदमी अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दे, नेकोकार बन जाए, वत तबा मिल्ला तो इब्राहिम हनीफा, और इब्राहिम के तरीके पर चले जो यकसू हो गया था, हर तरफ से मुंह मोड़ कर सिर्फ एक अल्लाह का बन गया था, और अल्लाह ने फिर उसको अपना खलील बना लिया। ये सिर्फ हदीस पाक से पता चला कि रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह ने इब्राहिम को खलील बनाया, और तुम्हारे वला किन्ना साहिबकुम खलील, तुम्हारा नबी भी अल्लाह का खलील, ये दो खलील साबित हुए, एक कुरान से एक सुन, और कोई खलील नहीं, वो अल्लाह के प्यारे हैं अच्छे हैं खलील, जिसकी गूढ़ी यारी है ना अल्लाह से। और हमें अल्लाह ने हुक्म दिया, आप देखते हैं कि तवाफ़े काबा ख़त्म होता वत्तख़िज़ मकाम इब्राहीम मुसल्ला, वो पत्थर मौजूद है जिस पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम खड़े हुए, और उस पर अल्लाह ताला ने यादगार के तौर पर उनके पाँव के नक्श रख दिए, फरमाया इब्राहीम के खड़े होने की जगह के पास जाकर नमाज भी पढ़ो, और मुसल्ला का माना दुआ भी है, दुआ करो, दुआ क्या कि जो इब्राहिम को मिला था हिस्सा मांगो कि उस खुल्लत से उस यारी से थोड़ा सा कतरा हमें भी नसीब कर, वो तो आला दर्जे के खलील थे ना, मगर हिस्सा दे। और इसीलिए रसूल करीम अलैहिस्सलाम के लिए भी हमें हिदायत हुई कि हुजूर के लिए वो मांगो जो इब्राहिम के लिए मैंने किया, हम क्यों दुरूद में हवाला देते हैं, और इस दुआ के नतीजा में हुजूर खलीलुल्लाह बने, अल्लाह का खलील इम्तिहानों से बना। उम्मत ने जब दुआएँ मांगी कि कमा सल्लल्लाहु तआला इब्राहिम, ऐ अल्लाह वो रहमत कर हुजूर पर जो इब्राहिम पर की थी, अल्लाह ने हुजूर को भी खलील बना दिया। और रसूल करीम अलैहिस्सलाम की तरफ से अल्लाह ने कहा अब हुजूर पर एहसान तो हो गया उम्मत का, उम्मत ने दुआएं मांगी हुजूर को, नहीं फिर हुजूर अगर बदला देते तो वो आपके तरफ से होता, अल्लाह ने जिम्मेदारी ले ली कि रसूल नहीं तुम्हें इसका मुआवजा देगा, तुम हुजूर के लिए ये मांगो, आगे बदला मैं दूंगा कि जो मन सल्ला वाहिदतन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तुम मेरे नबी के लिए ये रहमत की दुआ एक मरतबा करोगे, मैं 10 मरतबा, यानी खुद अल्लाह खड़ा हो गया हुजूर की जगह कि मैं इसे तुम्हारी नेकी का बदला आप दूंगा, हुजूर का भी एहसान नहीं होगा ना किसी और का, तुम हुजूर के हक में दुआ करो, तुम्हारी इस नेकी का एहसाना मैं दूंगा। अब मकाम इब्राहिम जो देखें,
ٹھیک ہے وہ پتھر بھی ہے مقام ابراہیم ہے، مگر مقام ابراہیم ایک معنی بھی ہے نا کہ ابراہیم کو مرتبہ کیا ملا تھا، وہ مرتبہ حاصل کرنے کی کوشش کرنا اصل یہ ہے. ہم حج کے لیے جاتے ہیں، کتابیں بنی ہوئی ہیں، صرف طریقہ کیسے جو چکر، یہ کوئی بات نہیں کہ وہاں کرن کیوں جانا تھا. اللہ کہتا مقام ابراہیم کے پاس جاتے ہو، پتہ ہے ابراہیم کو کیا مقام ملے تھے، وہ مانگو، دعا کرو وہاں کہ وہ تھوڑے تھوڑے تمہیں ملیں، اور وہ قرآن مجید میں بکھرے ہوئے، آپ قرآن مجید میں سے اکٹھے کریں، پتہ چلے گا کہ کہیں ابراہیم کو حنیف کہا، کہیں اواہ کہا، کہیں حلیم کہا، کہیں خلیل اللہ کہا، کہیں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ابراہیم جو تھا نا امتن، وہ امت تھا، کہیں اللہ ذی وفا، وہ سارے اوصاف تو گن لیے کہ مقام ابراہیم پر جاتے ہو، ابراہیم کے مقام میں سے کچھ حصہ ملا، اور یہ وہ مقام ہے جس کو اقبال کہتے ہیں کہ رسول اللہ کی امت کہلاتے ہو، از مقام ہے او اگر دور ایسی، اگر تم حضور کے مقام سے آئے مسلمانوں دور ہو مرد عورتیں، کوئی رنگ و بو وہ نظر نہیں آتا جو حضور میں تھا، از میان ہے معاشرے مان ایسی، تم پھر ہماری امت میں سے نہیں ہو، خواہ مخواہ مسلمان کہلاتے ہو، حضور کو بھی بدنام کرتے ہو، شرم کرو اگر حضور کے مقام سے دور ہو. یہاں مقام وہ نہیں رہنے کی جگہ، جو مرتبے تھے آپ کے، کچھ ہے وہ نمونہ، حضور مسلم تھے، حنیف تھے، مخلص تھے، محسن تھے، سارے اوصاف، ایک رنگ بھی نظر نہیں آتا. اور اسی لیے انہوں نے بڑی زبردست بات کی علامہ اقبال، درود کس منہ سے پڑھتے ہو، کیوں نہ داری از محمد رنگ و بو، از درود خود میں اعلیٰ نام ہو. جب تجھ میں رسول اللہ کی کوئی خوبو نظر نہیں آتی تو اپنی ناپاک زبان سے حضور کا نام جو ہے اس کو آلودہ نہ کر، تجھے حق نہیں پہنچتا اپنے منہ سے حضور پر درود پڑھنے کا، شرم کر، کوئی ہے وہ کام جو حضور نے بتایا. اب لاکھوں ہیں، اربوں ہیں مسلمان ریت کے دانوں سے زیادہ ذلیل ہیں، اور شکوہ یہ کرتے ہیں کہ ہم رسول اللہ کی امت ہے، خدا سے ہمارے ساتھ نیک سلوک کیوں نہیں کرتے، سوچتے ہی نہیں کہ جتنا کوئی زیادہ دعویٰ کرتا ہے تعلق ہے اتنی سزا سخت ہوتی ہے. تو ایک بیگانہ بچہ بگڑا پھرے مجھے کیا، مگر میرا بچہ نالائق حرکتیں کرے میں تو مر جاؤں گا، کہ یار تو میرا بیٹا ہو کر مجھے بدنام کر. اللہ کہتا جو کافر ہیں نہیں مانتے ان سے تو نپٹوں گا، دوسرے اصول ہیں، تم میرے کرا کے غلط حرکتیں کر. اور قرآن پاک میں آپ دیکھ لیں، رسول کریم سے اونچی کسی کی شان نہیں، سورہ بنی اسرائیل میں کہا کہ کافر یہ کوشش کر رہے ہیں کہ کمپرومائز ہو جائے، کچھ باتیں آپ ہماری مان لیں، کچھ ہم آپ کی مانیں، صلح ہو جائے، مل جل کر رہتے ہیں. ان کادو لیفتنونک کا عن الذی اوحینا الیک، قریب ہے کہ اپنی ایسی باتوں سے آپ کو ذرا پھسلا دیں، تو سن لیں کہ اگر تو نے یہ کام کیا لا زکناک ضیف الحیات و ضیف الموت، قرآن کہ تجھے دنیا میں بھی دگنی سزا دیں گے اور آخرت میں بھی دگنی سزا، رعایت نہیں دگنی ہوگی، کہ اللہ کا رسول اور حبیب ہو کر ان کی بات غلط مان. رسول اللہ کی بیویاں امت کی مائیں، کوئی عورت اس درجے کی نہیں جو حضور کی بیویوں کا تھا، مگر وہاں ہی سورہ دعا میں بتا دیا کہ تم نیکی کرو گی دو گنا ثواب ملے گا، ایک اپنے عمل کا، دوسرا نمونہ ہو، ساری امت کی عورتیں تمہیں دیکھتی ہیں. وَمَنْ یات مِنْ كُنَّ بِفَاحِشَا، تم میں سے اگر کسی نے بری حرکت کی، یضاف العذاب وضیفین، دوسروں کی نسبت دگنا عذاب دیں گی. وَكَانَ ذَلِكَ اللَّهُ يَسِيرًا، تو سمجھنا نہ کہ نبی کی بیویوں نے کے لحاظ کوئی نہیں کرے گا، نہیں، فرمایا اللہ کے لیے یہ بات بالکل معمولی ہے، وہ نہیں دیکھے گا کہ نبی کی بیویاں یہ کون دگنا عذاب. اور اسی لیے امام زین العابدین کو کسی نے کہا کہ آپ رسول اللہ کی اولاد ہیں، یہ انہوں نے کہا ہمیں گمراہ نہ کرو، جس کی وجہ سے ہمیں یہ شرم ملا اس کو قرآن نے کیا کہا تھا کہ دگنا عذاب دیں گے، ہماری ماؤں کو کیا کہا. اس لیے ہم حضور کی اولاد نیکی کریں گے تو دوہرا ثواب ہے کہ لوگ ہمیں دیکھیں گے، اور برائی کریں گے تو عذاب بھی دگنا ہوگا. اس لیے ہم جب وہ کام نہیں کرتے جو اللہ اور اس کے رسول نے بتائے، اقبال کہتے ہیں اگر تم مصطفیٰ کے مقام سے دور ہو، یعنی وہ آج تم میں چیزیں نہیں ہیں، حد میں آنے معاشرے مانے سے، تم ہمارے گروہ میں نے سے، تو مقام ابراہیم پر تو یہ چاہیے ایک ہی بات کہ قرآن میں جہاں جانا کہ ابراہیم میں یہ تھا، وہ سارے اوصاف اکٹھے کریں اور پھر وہاں کھڑے ہو کر دیکھیں کہ کوئی رائی بھی ان میں سے مجھ میں نظر آتی، کوئی ہے، پھر مقام ابراہیم مجھے نصیب ہے، پھر میں یہاں دعا کرنے کا حق رکھتا ہوں. اور اگر وہ چیزیں جو ہیں ان میں کا کوئی ذرہ ہی نہیں، تو میں یہاں دو رکعت پڑھنے سے مجھے مقام ابراہیم پر دعا نصیب ہو جائے گی، نہیں. اللہ کہتا ہے وہ دعائیں وہاں کرو جو ابراہیم علیہ السلام کو ملیا تھا، تو میں بھی تھوڑا تھوڑا وہ حاصل ہو جائے. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے بہت چنا، دنیا اور آخرت میں بڑی عزت دی، جو کچھ ہوا پھر ان کے لیے آگ بھی گلزار بن گئی، بچہ بھی اللہ نے ذبح ہونے سے بچا لیا، مگر یہ سارا کیوں بنا؟ ایک ہی جملہ جو قرآن نے کہا ہے کہ سورہ بقرہ میں آتا ہے، اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمین، لیکن اب پیغمبر تھے،
اس وقت کہتا کہ ہم نے اسے کہا ابراہیم مسلمان ہو جا، اسلام لے آ. ہم کہتے ہیں اسلام، اسلام ہمارے پاس، پیغمبر خلیل اللہ اسلم، مسلم ہو جا. قال اسلمت لرب العالمین، اس نے کہا میں مسلم ہو گیا. اسلام کیا؟ حوالے کر دینا، کسی کا بن جانا. اللہ نے کہا میرا بن جا، اس نے کہا بن گیا. اور آپ دیکھتے ہیں یہ قربانی آ رہی ہے. قربانی کے قصے میں قرآن مجید نے کیا بتایا کہ جب باپ اور بیٹا دونوں، باپ بھی تیار ہو گیا خواب دیکھ کر، جانتا تھا میں نبی ہوں، میرا خواب لوگوں کی طرح قوام و گمار، رویل انبیاء وہی، نبی خواب میں بھی جو دیکھتا ہے ویسے جیسے جاگتا دے، کوئی شک نہیں ہوتا. اسی لیے تو ساری دنیا محتاج ہے کہ کسی فلسفی سے کچھ نہیں ملے گا، کسی دانشور سے کچھ نہیں ملے گا، حق ملے گا تو نبی کے دروازہ سے ملے گا. وہاں جو جان گمان کی بات ہی کوئی اندازہ نہیں، کوئی اٹکل نہیں، وہاں تو حق جو اللہ کی طرف سے ہے وہ ہوتا. اس لیے پیغمبر جو ہے اس کا خواب میں دیکھا ہوا بھی جاگتے کے برابر، اتنی شان پیار. مگر چونکہ امتحان دونوں کا تھا، بیٹے باپ کا معاملہ تنہا کا ہوتا، نہ پوچھتا بیٹے سے، بات تو تھی کہ بیٹے کو ذبح کر رہا ہوں، اب بیٹے سے ہی پوچھنا تھا کہ وہ بھی اس امتحان کے لیے تیار ہے. اور انہیں دعائیں بھی یہی مانگی تھی کہ حبلی میرا سوار، مجھے کوئی نیک بچہ دینا. اب وہ دیکھنا چاہتے کہ نیک ہے یا بس بیٹا ہی ہو گیا. بیٹے سے کہا جو 13-14 سال کا تھا، اس نے کہا ابا جی یا بات فرماتا ہوں. دیکھیں بیٹا بھی جانتا تھا کہ ابا کا خواب کوئی ایسے نہیں. اس نے کہا ابا جی جو حکم ملا ہے کرو، یہ حکم ہے، اللہ کا حکم ہے، یہ کوئی ایسی بات نہیں، کر دیں. ستجد ان شاء اللہ من الصابرین، اللہ نے چاہا تو آپ مجھ کو صابر پائیں گے. اللہ پر ایمان بچے کا، 13 سال کے تھے، اللہ نے چاہا، اللہ توفیق دے گا. اور سورہ مریم میں دیکھ لیں، اللہ نے کسی نبی کے بارے میں نہیں کہا، حالانکہ سب وعدے کے سچے ہیں، وعدہ پورا کرنا تو عام مسلمان کا بھی ضروری ہے. کجا نبی اسماعیل علیہ السلام کے بارے میں کہا، وذکر فی الکتاب اسماعیل انہ کان صادق الوعد وکان رسول النبی، وہ وعدے کا سچا نہیں، جو کہہ دیا تھا لیٹ گیا. فلما اسلم، وہاں اللہ نے کہا کہ جب باپ بیٹا دونوں اسلام لے آئے، باپ بھی مسلمان ہو گیا بیٹا، اس دن جب چھری چلے نبی، یعنی اسلام کا معنی تو اس دن سمجھ میں آیا کہ اللہ کا کس طرح بندہ بنتا اور کیسے وہ اپنا سب کچھ اللہ کے حوالے کر رہا. باپ نے اپنی پیاری متا عمر بھر کا سرمایہ کہ بیٹا ہے اب جوان ہے میرے پاس یہی دین سنبھالے گا، ہاں اس کے لیے ذبح کرنے کی تیار ہوگا. بیٹا فرمایا جب باپ بیٹا دونوں اسلام لے آئے، اب اسلام سستا ہو گیا، مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوتے ہیں مسلم، قرآن کا مذاق اڑائیں، پردے کا، داڑھی کا، نماز روزے کا، کہیں کہ لوگ بھائی یہ کرنا چاہتے ہیں اپنے گھر کرتے رہیں، لوگوں کو نہیں ہم کہہ سکتے. اندازہ کرو جو دین کہلاتا ہی اسلام ہے کہ بندہ پھر اپنی مرضی نہیں کر سکتا، اللہ کا بن گیا. تو اللہ کہتا ہے جب تم جاؤ وہاں تو تمہیں پتہ ہے جب ابراہیم اور اسماعیل یہ پھر اللہ کا گھر بنا رہے تھے، انہوں نے کہا آرے نا مناسکنا، اے ہمارے رب ہمیں ہمارے مناسک سکھا، جمع ہے نا منسک. اب نسا کا ثواب جو ہے، کیوں کہتے ہیں حج کے جتنے کام ہیں نا، طواف ہے، رام ہے، سعی ہے، سب مناسک. نسا کا ثواب جب کہیں گے اس نے کپڑے کو نسک کیا، نسک کیا کیا، پاک کر دیا، اس کا میل کچیل دور کر دیا. اس لیے کہا اللہ کے رسول نے جو حج کرتا ہے بے حیائی اور برائی کا کام نہیں کرتا، وہ اس طرح ہو کر آتا جیسے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا، وہ دھل گیا کپڑا صاف. کوشش کرے نا کہ دھل کر آؤں، یہ تو نہیں میرا ہی گیا اور میرا ہی آ جائے، پھر وہ دن نا کہ گنگا گئے اور سارے پھر کر آئے. مگر وہ وہی بات ہوئی جیسے شری گرو نانک کا آتا کہ اس نے پوچھا ہندو یاتریوں سے کہاں گئے تھے گنگا اشنان کرنے، انہوں نے کدو دے دیا، کڑوا کدو، چلے جاؤ اس کو بھی گوتے دلا کے لا. جب وہ لائے کاٹا کڑوا، انہوں نے کہا کدو میٹھا ہوا، کوئی بنا کدو کو گنگا نہرانے سے؟ اور کم وقت ہو جب تک آدمی اندر سے اپنے آپ کو پاک کرنے کی کوشش نہ کرے، محض غوطے لگانے سے کیا بن. اب غوطے ہی لگاتے ہیں ہم، اشنان کرتے ہیں گنگا کی طرح، نیت کوئی نہیں بدلنے، بلکہ آ کر الٹا بگڑ جاتے ہیں. ایسے حاجی کہ لوگ کانوں پر ہاتھ رکھے، تو اب آتا ہو یار یہ حج سے پہلے ایک نرم دل تھا، یہ تو بے رحم ہو گئی، بدنام کر دی. مناسک یہ کپڑا جیسے پاک ہوتا ہے ایسے پاک کرنے کی چیز، بالکل صاف کر دیتی. مگر وہ سمجھے تو صحیح کہ کیوں آیا، کیا اللہ پاک نے یہاں بتایا. تو اللہ کہتا ہے اسلام سمجھنا ہے نا، تو وہاں دیکھو پھر کہ چھری گلے پر رکھ دی، باپ تیار ہو گیا. پھر اللہ نے کہا کہ آپ نے خواب سچ کر دکھایا، چھوڑ دیں بچے کو ذبح کر دیں، اور اس کو پھر قیامت تک کے لیے یادگار بنا دیا. یہ کام اتنا اچھا لگا کہ اب قیامت تک لوگ اس کی یادگار منائیں گے. تو ایک ایک چیز جو ہے نا دین کی،
یہ بذات خود انسان کو سنوارنے کے لیے کافی ہے اگر ہم ان موتیوں کی قدر کریں. یہ گوہر بے بہا جس کو کہتے ہیں کہ ایسا موتی اس کا کوئی مول ہی کوئی مول نہیں, مگر ہم سرسری سمجھتے ہیں, جس کی وجہ سے یہ دین ہمارے لیے بھی کوئی کارآمد نہیں ثابت ہو رہا. غیر بھی مذاق اڑاتے ہیں کہ مسلمان نماز نہیں پڑھ رہے, سب کچھ ہو وہ گیا, نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہیں, تو باقی نہیں. مسلمان کہیں نظر نہیں آتا, رسمیں چل رہی ہیں, رسم ادا ہوتی ہے, وہ شے نہیں نظر آتی جو یہ دین بنانا چاہتا تھا. اس جیسے ہوتے تو تھوڑے ہی ہوتے نا, 313 ہی ہوتے تو میرا خیال آج بھی اسی طرح بدر کی طرح اللہ کرتا. نہیں, بس رسم ہے, روح کوئی نہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ جو طواف ہے, یہ مقام ابراہیم پر کھڑا ہونا, یہی ہے کہ ابراہیم جس مرتبے پر تھا کچھ چیزیں نظر آتی ہیں, اس طرح تم اللہ کے بن گئے وفادار بندے, حکم ماننے والے. اگر وہ اللہ کا ہو گیا تھا پھر اس نے کسی شے کی پرواہ نہیں کی, جو دینا پڑا دیا, اور جو بیٹا اس نے مانگا تھا, ہم تو اسماعیل پیش سر بنے. رومی کہتے ہیں اسماعیل کی طرح اللہ کے سامنے سر پہ رکھ دے, زیر تیغ شاد و خندان جام دے, اس کی تلوار کے نیچے پھر خوشی خوشی جان دے. ہمیں یہ نہیں حکم ہوا کہ بیٹا کو آپ ہی باپ تباہ کرے, ہمیں جہاد کی صورت میں دے دیا کہ تلوار میری ہے کافر کی نہیں. وہ تو ایک بہانہ ہے کہ وہ بے ایمان تمہارے سامنے آ گئے, تلوار تو دراصل میری ہے, میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ میرے سامنے سر کٹواتے ہو یا نہیں کٹواتے. اور یہی ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کا, جب صفیں درست ہوئیں لشکر کھڑے ہو گئے تو ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ آگے بڑھے, انہوں نے کہا لوگوں سنو کہ یہ تلواریں نہیں, ان تلواروں کے نیچے جنت کے دروازے ہیں, جنت کے دروازے کھل گئے ہیں, داخل ہو جاؤ. تو ایک آدمی صحیح مسلم میں آتا جس کا لباس پھٹا پرانا تھا, شکل بھی کوئی اچھی نہیں تھی, اس نے حضرت ابو موسیٰ اشعری سے پوچھا کہ آپ نے کیا یہ بات رسول اللہ سے سنی ہے؟ تو آپ نے اپنے دونوں کانوں میں انگلیاں ڈالیں اور کہا میرے یہ کان بہرے ہو جائیں اگر میں غلط کہوں, میں نے خود حضور سے یہ سنا کہ تلواروں کے نیچے جنت کے دروازے. مسلمان یہ نہیں سوچتا کہ گردن کٹے گی, وہ تو کہتا جنت میں جانے کا وقت آ گیا. جب اس نے یہ بات سنی تو اس نے سارے دوستوں کو کہا السلام علیکم اور گھس گیا, 6-7 کو قتل کیا, پھر خود بھی شہید ہو گیا. تو اللہ کہتا ہے یہ تلوار تو میری ہوتی ہے, میں امتحان کرتا ہوں تم سر کٹواتے ہو یا نہیں, مگر وہ اسماعیل ہو ابراہیم جیسے باپ ہوں پھر ہی بات بنے. تو اللہ کہتے ہیں کہ مقام ابراہیم پر جب پہنچو تو وہاں دعا کرو, اس کو دعا کی جگہ بناؤ, دعائیں مانگو کہ جو اللہ ابراہیم علیہ السلام کو دیا تھا وہ تو بہت, مگر ہمیں بھی کچھ تھوڑا سا حصہ اس کا نصیب کر دے, وہ اصاف ہم میں بھی جلوہ گر ہو جائیں. تو اللہ سے اگر یہ مانگیں گے تو اللہ ضرور دے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اب محترم حکیم صاحب آپ کے سامنے درس حدیث پاک دیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن ابن عمر ابن العاص رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خصلتان من كانتا فيه كتبه الله تعالى شاكرا صابرا ومن لم تكونا فيه يكتبه الله لا شاكرا ولا صابرا من نظر في دينه الى من هو فوقه فاقتدى به ومن نظر في دنياه الى من دونه فحمد الله تعالى على ما فضله به عليه كتبه الله تعالى شاكرا صابرا ومن نظر في دينه الى من هو دونه ونظر في دنياه الى من هو فوقه فأسف على ما فاته منه لم يكتبه الله شاكرا ولا صابرا. اخرجه الترمذي. یہ ترمذی نے حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہوئی ہے حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص کے ذریعے سے ہم تک پہنچی ہے. وہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا خصلتان من کانتا فیہ کتب اللہ تعالیٰ شاکر صابر. جس شخص کے اندر یہ دو باتیں ہوں گی, جس کے کردار میں یہ دو چیزیں ہوں گی, اللہ تعالیٰ اس کو شاکر اور صابر لکھ دے گا. اس کا جو ہے
شمار شاکروں میں ہوگا، اللہ کا شکر کرنے والوں میں اور صبر کرنے والوں میں. وَمَنْ لَمْ تَكُونَ فِيهِ لَمْ يَكْتُبْهُ اللَّهُ تَعَالَى شَاكِرًا وَلَا صَابِرًا. اور جس کے اندر وہ دونوں خصلتیں نہیں ہوں گی، جس کے کردار میں وہ دونوں باتیں نہیں ہوں گی، نہ تو اس کا شمار شاکروں میں ہوگا اللہ کے نزدیک، نہ اللہ تعالیٰ اسے صابروں کے زمرے میں شامل کرے گا. وہ دو باتیں کیا ہیں؟ من نظر فی دین ہی اذا من ہو وفاق ہو، جس شخص نے اپنے دین میں اس شخص کی طرف دیکھا جو اس سے اوپر ہے، فاقتدا بھی اس نے اس کی پیروی کی. ومن نظر فی دنیا ہو اذا من ہو ودونہ، اور دنیا میں اس نے اس شخص کی طرف دیکھا جو اس سے کم تر ہے، جس کے پاس مال و دولت. فحمد اللہ تعالی علی ما فضلہ علیہ، پھر اس نے اس پر اللہ تعالی کا شکر کیا جو اس نے اس پر فضیلت دی اور اس کو دولت دی. کتب اللہ تعالی شاکرن صابرن، اللہ تعالی اس کو شاکروں اور صابروں میں لکھ دے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد، جس میں کہ آپ نے فرمایا ہے کہ ایک آدمی کے اللہ تعالیٰ کے یہاں شاکر و صابر ہونے کے لیے دو باتیں جو ہیں انہوں نے آپ نے نشاندہی فرمائی، ان کی شاکر اور صابر، اس کی اہمیت خاص طور پر کیوں یہ حضور نے ان کا نام لیا. شاکر دراصل یہ ہے کہ کسی کی نعمت کا شکر ادا کرنا، اگر کوئی بھلا کرے، اگر کوئی کسی کے ساتھ بھلائی کرے تو اس کا شکریہ ادا کرنا. اس شکریہ ادا کرنے کی عملی صورتیں بھی ہیں، اور کم از کم صورت یہ ہے کہ زبانی ہو. چنانچہ حضرت انبیاء جو ہیں، حضرات انبیاء، ان کے بارے میں بات صریحاً ذریت من حملنا لوح انہوں کا نابدن شکورا، پیغمبر کی خاص صفت جو اس میں آئی ہے صرف یہ ہے کہ وہ شاکر تھے، شکر کرنے والے تھے. اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں فرمایا کہ ان ابراہیم کان امتاً قانتا للہ ولم یکن من المشرکین شاکر للانعام، کہ ابراہیم جو تھے وہ ایک بالکل اپنی جگہ ایک بجائے خود ایک امت تھے، ایک پورے گروہ کا کام، ایک پوری امت کا کام اور ایک ادارے کا کام ان کا جو کام تھا. شاکر للانعام میں خاص صفت ان کی یہ فرمائی کہ وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے تھے. تو یہ شاکرن جو ہے، ایک تو یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اس نے بے شمار نعمتیں دی، ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها، کہ اللہ تعالیٰ کی اتنی نعمتیں کہ ہم ان کو شمار ہی نہیں کر سکتے، ان کا شکر ادا کرے. اور ان کا شکر ادا کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جن چیزوں پر شکر ادا کر رہے ہیں ان کو اس طرح سے استعمال کرے جس طرح کہ اس کا حکم ہے، یہ ان کا شکر ہے. اسی لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی یہ اللہ تعالیٰ کا پیغام سنایا کہ شکرتم لأزیدنکم، اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ پھر اگر شکر کرتا ہے انسان اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر تو اللہ تعالیٰ ان کی شکر میں اور اس کی اور اضافہ کر دیتا ہے، اور اگر وہ کفران نعمت کرتا ہے تو پھر عذاب ہی لشدید، پھر اس کے نتیجے میں اس کا اللہ تعالیٰ کا عذاب جو ہے وہ بھی بہت سخت ہوتا ہے، کیونکہ اس کو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دیں، اس کو دوسرے سے زیادہ دیں، اور اس پر پھر وہ خاموش رہا اور کفران نعمت کیا اور اس کا تسلیم نہیں کیا. پھر یہ شکر صرف یہ نہیں ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا ہی شکر ہے، بلکہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نبی کا یہ ارشاد بھی ہے کہ وہ اللہ یشکر الناس لم یشکر اللہ، کہ جو شخص لوگوں کا شکریہ ادا نہیں کرتا اس نے اللہ تعالیٰ کا شکر بھی ادا نہیں کیا. کیونکہ یہ تو ایک اللہ تعالیٰ نے یہ جو تعلیمات ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف پہنچائی ہیں وہ یہ ہے احسن، احسان کرنا، اچھے طریقے سے کام کرنا، اور جو احسان کرے اس کا اسی طرح سے بدلہ دینا یا کم از کم اس کا شکریہ ادا کرنا، اگر اور کسی طریقے سے اس کا بدلہ نہیں دے سکتا تو. تو اسی طرح سے اگر ایک شخص جو ہے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کے مطابق ایک شخص یہ دیکھتا ہے کہ اس میں وہ دین کے معاملے میں وہ اس سے آگے ہے، اور پھر وہ اس کی تقلید کرتا ہے، اس کے پیچھے چلتا ہے، اور یہ کوشش کرتا ہے کہ میں وہاں تک پہنچ جاؤں جہاں تک وہ پہنچا ہے. اگر وہ صدقات دیکھتا ہے کہ فلاں جو لوگ ہیں وہ مجھ سے زیادہ صدقہ دیتا ہے، فلاں شخص جو ہے وہ غریبوں کا زیادہ ہمدرد ہے، فلاں شخص جو ہے وہ لوگوں کے زیادہ کام آتا ہے، فلاں شخص جو ہے وہ اللہ تعالیٰ سے زیادہ ڈرتا ہے، فلاں شخص جو ہے وہ لوگوں کے دل میں لوگوں کے لیے اس کے دل میں زیادہ ہمدردی ہے،
تو وہ کہتا ہے کہ میں اس سے پیچھوں, مجھے اس کی تقلید میں وہ اتنے ہی کام کرنے چاہیے جتنے کہ وہ کام کر رہا ہے. یہ نہیں دیکھتا کہ میں جو کر رہا ہوں ٹھیک ہے, میں گناہ گار ہوں, میرے لیے یہی بہت ہے. نہیں, بلکہ وہ یہ کہتا ہے جو آگے جا رہے ہیں ان کے لیے وہ بڑھتا ہے اور چاہتا ہے کہ میں بھی وہاں تک پہنچ جاؤں. چنانچہ قرآن مجید نے ارشاد ہے کہ فاستبقوا الخیرات, یہ حکم ہے کہ نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کرو. تو وہ شخص جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں چل رہا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ وہ اس سے آگے جا رہا ہے, وہ اس سے پیچھے سے پکڑنے کی جا کے کہتا ہے میں بھی اس کے ساتھ برابر پہنچ جاؤں, وہی نیکیاں کروں, وہی جو اللہ تعالیٰ کے کام ہے ان کی تعمیل کروں, وہی بندگی کے طریقے اختیار کروں, وہی جو اللہ تعالیٰ کے خرچ کرنے کے طریقے وہ کروں, وہی لوگوں کو آرام پہنچانے کے اور آسانیاں پہنچانے کے طریقے یہ وہ کروں. تو اور یہ چیز جو ہے یہ اس کی وجہ سے اسے اللہ تعالیٰ اسے شاکر لکھتا ہے کہ اس نے نعمت, اللہ تعالیٰ کی جو نعمت تھی اس کا اس نے شکر ادا کیا اور اس کے لیے کوشش کی کہ وہ آگے بڑھے. اور پھر دنیا کے معاملے میں, دین کے معاملے میں تو اس کا یہ ہے کہ جو اس سے آگے ہے وہ اس کی طرف وہ دیکھتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں بھی اس کے برابر ہو جاؤں, میں بھی اس کے برابر نیکیاں کروں, نیکی کروں اور اللہ کی رضا کے حاصل کروں اور اللہ تعالیٰ کی قربت کا مقام حاصل کروں. لیکن دنیا کے معاملے میں وہ اپنے سے کم تر آدمی کی طرف دیکھتا ہے اور پھر شکر ادا کرتا ہے اس چیز پر کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ کو اس سے تو زیادہ دی ہے. حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے خود یہ کہ میں نے کبھی زمانے کی شکایت نہیں کی, مجھے یہ تکلیف ہے, مجھے یہ ہے, یہ تکلیف, مجھے بھوکا ہوں, ننگا ہوں, یہ ہے, وہ ہے, بیمار ہوں, کبھی شکایت نہیں کی. ایک دفعہ میں کسی صحرا میں کر رہا تھا, میرے پاؤں جوتے نہیں تھے اور پاؤں پھٹ گئے میرے چلتے چلتے, تو اس وقت میرے ذہن میں یہ شکایت پیدا ہوئی کہ میری جوتے بھی میسر نہیں ہیں کہ میں چل کے جوتے پہن کر جا سکوں, کہیں چل پھر سکوں. کہنے کہ جب میں جامع دمشق میں پہنچا, مسجد جوتی جامع, وہاں پہنچا تو میں نے ایک شخص دیکھا کہ اس کے پاؤں ہی نہیں ہیں. میں نے کہا اللہ تعالیٰ تیرا شکر ہے, تو نے مجھے پاؤں تو دی ہیں, من ہو دوں نہ ہو, اس کے تو پاؤں نہیں ہیں, مجھے اللہ تعالیٰ نے پاؤں تو دیے ہیں. تو دنیا کے معاملے میں جو ہے وہ اپنے سے نیچے کی طرف دیکھتا ہے, وہ دیکھتا ہے کہ میرے پاس اگر چلو وہ لاکھ ہیں تو دوسرے کے پاس تو 10,000 بھی نہیں ہیں, میرے پاس اگر 10,000 ہیں تو دوسرے کے پاس تو 10 پیسے بھی نہیں ہیں, میں اگر دو وقت کھانا مجھے ملتا ہے تو دوسرا جو اس کے پاس تو ایک وقت کھانا بھی اسے میسر نہیں ہے, وہ تو خودکشیاں کر رہے ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے مجھے ان سے تو زیادہ دیا. وہ شکر ادا کرتا ہے اللہ تعالیٰ کا اس پر, حمد اللہ. اس کے دو معنی ہیں, ایک اللہ تعالیٰ کے اس معنی میں بھی کوئی کی تعریف کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وہ لائق تعریف ہے جس نے مجھے اس پر فضیلہ دی اور وہ سب وہ کچھ دیا جس سے ان کو محروم رکھا ہے, لیکن وہ بھی مجھ جیسا انسان تھا, اس کا دماغ, عقل, ہاتھ, پاؤں سب کچھ اس کو بھی موجود تھی, لیکن میرے لیے یہ نعمتیں دی. دوسرا معنی ہے شکر کے, تعریف کرتا ہے پھر شکر ادا کرتا ہے کہ اس نے مجھے وہ عاجزی, وہ جو ہے محرومی, اس سے دوچار نہیں کیا جس سے کہ یہ شخص دوچار ہے. دنیا کے معاملے میں وہ اپنے سے نیچے والے کی طرف دیکھتا ہے اور دین کے معاملے میں وہ اپنے سے اوپر والے کی طرف دیکھتا ہے, وہاں تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہے. دنیا کے معاملے میں وہ اپنے سے نیچے کی طرف دیکھتا ہے اور اللہ کا شکر ادا کرتا ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے وہ نعمتیں, ان نعمتوں سے دی ہیں جو اس شخص کو نہیں دی, اور اس پر وہ جو شکر ادا کرتا ہے. دوسرا شخص وہ ہے کہ جو شخص دین کے معاملے میں تو اپنے سے اس طرف دیکھتا ہے جو کہ اس سے کم تر ہے, اور دنیا کے معاملے میں اس شخص کی طرف دیکھتا ہے جو اس سے آگے ہے, جس کے پاس دولت زیادہ ہے. تو اللہ تعالیٰ اس کو نہ صابر لکھتا ہے نہ شاکر لکھتا ہے. اب آپ دیکھیے کہ یہ اس کے بالکل برعکس ہے. اس کے شاکر اور صابر وہ کس طرح سے ہو؟ اس کے شاکر صابر لکھے جانے کی تو کوئی وجہ نہیں ہے. اس کو تو اللہ تعالیٰ نے دولت دی ہے اور اس دولت پہ وہ قناعت نہیں کرتا ہے. یہ نہیں کہتا کہ یہ مجھے جو ہے یہ اس کے تو پاؤں نہیں ہیں, میرے پاؤں تو ہیں. وہ تو یہ کہتا ہے کہ اس کے 10 لاکھ ہیں, میرے پاس 10 لاکھ کیوں نہیں ہیں؟ اس کے پاس وہ کروڑ پتی ہے تو میں کروڑ پتی کیوں نہیں ہوں؟ اس کے پاس کارخانہ ہے تو میرے پاس کارخانہ کیوں نہیں ہے؟ پھر یہیں سے وہ سارا فساد پیدا ہوتا ہے جس کو آج آپ دیکھ رہے ہیں. وہ اسی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ارشاد ہے, یہ خصلتان جو ہیں کہ دین کے معاملے میں اپنے سے نیچے کی طرف دیکھنا, دنیا کے بارے میں اپنے سے اوپر والے کی طرف دیکھنا, یہ ہے آج ایک بنیاد جو ہے فساد کی, جڑ جو ہے. آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ساری جنگ جو ہے اقتدار کی, یہ کیا ہے؟ جس کے پاس اقتدار نہیں ہے وہ وہ کہتا ہے کہ میرے پاس اقتدار ہے. جس کے پاس اقتدار ہے وہ کہتا ہے کہ میرے پاس جز بھی اقتدار نہیں, میں کمانڈر ان چیف بھی بنوں اور آرمی چیف بھی بنوں اور صدر بھی بنوں, یہ بھی سارے عہدے میرے پاس ہیں, حالانکہ دنیا اس کے بغیر بھی گزارا کر رہی ہے.
تو اسی طرح آپ یہ دیکھیں کہ دولت کی یہ جو جتنے بھی اس وقت جرائم ہیں ان کے پیچھے آپ یہ دیکھیں گے کہ یہی ہے کہ لوگ اپنے سے دین دنیا کے معاملے میں اپنے سے اوپر والے کی طرف دیکھ رہے ہیں، اسی لیے ڈکیتیاں ہوتی ہیں، اسی لیے چوریاں ہوتی ہیں، اسی لیے دھوکہ ہوتا ہے، اسی لیے خیانتیں ہوتی ہیں، اسی لیے ملاوٹیں ہوتی ہیں. یہ سارے جرائم کس لیے ہوتے ہیں؟ دولت مند بننے کے لیے. تو فلاں کے پاس اتنی دولت آ گئی، میں تو اتنی جلدی دولت نہیں حاصل کر سکتا، اس لیے پھر وہ جعلسازی کرتا ہے، اس لیے وہ مکاری کرتا ہے، اس لیے وہ دھوکہ دیتا ہے، اس لیے وہ ملاوٹ کرتا ہے، تاکہ کسی نہ کسی طریقے سے دوڑ کر میں اتنی دولت حاصل کر سکوں جتنی کہ اس شخص کے پاس ہے. یہاں ایک مرتبہ چودھری محمد علی آئے، اللہ تعالیٰ انہیں مغفرت کرے، کہ ایک سرمایہ دار کے پاس ٹھہرے، وزیر خزانہ. تو کہنے لگے چودھری صاحب میں جو ہوں مجھے نیند نہیں آتی ہے. انہوں نے سمجھا کہ شاید یہ شخص جو ہے اس کو گھریلو پریشانی ہوگی یا اور کوئی بات ہوگی. انہوں نے کہا کہ شیخ صاحب کیا بات ہے، کیا پریشانی ہے آپ کو، خیریت ہے، کوئی کیا مسئلہ ہے؟ کہنے لگے بات یہ ہے کہ میرے چار بیٹے ہیں اور ملے میری تین ہیں، میں یہ چاہتا ہوں کہ ایک اور بھی مل اگر بن جائے تو ہر بیٹے کو ایک مل مل جائے. اب اس شخص نے یہ نہ سوچا کہ میری ملوں میں جو مزدور کام کرتے ہیں ان کے پاس تو کسی کے پاس مل نہیں ہے، ہزاروں سینکڑوں مزدور وہاں کام کرتے ہیں، ان کو تو اتنی مشکل روزی ملتی ہے جو کہ دو وقت کا کھانا اور اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پال سکے، وہ بھی تو ہیں. لیکن اس کو مل کی فکر ہے اپنے لیے، لیکن ان مزدوروں کے لیے یہ فکر نہیں ہے کہ آیا ان کی جو میں ان کو تنخواہ دیتا ہوں وہ اس سے ان کے گھر کے اخراجات بھی پورے ہوتے ہیں یا نہیں، وہ دو وقت کی روٹی بھی اس کو صحیح طور پر میسر ہے یا نہیں، اس کو کھانا جو ہے وہ بھی کوئی ڈھنگ کا ملتا ہے یا نہیں، یا اس کو رہنے کے لیے کوئی مکان بھی ہے یا نہیں. اس کو یہ فکر ہے کہ میں ایک اور مجھے ملنی چاہیے، اور اس کے لیے اس کو نیند نہیں آتی ہے. تو یہ ہے فساد کی جڑ. آج یہ جتنی بدامنی، جتنے جرائم، یہ چاہے سیاسی ہوں یا اخلاقی ہوں، جس طرح کے بھی ہوں، چاہے وہ پاکستان کے اندر ہوں، دنیا بھر میں جہاں کہیں بھی ہوں، اس میں یہ دوڑ ہے کہ یہ فلاں اقتدار جو ہے یہ بھی ہمارے قبضے میں آ جائے، عراق بھی ہمارے قبضے میں آ جائے، افغانستان بھی ہمارے قبضے میں آ جائے، پٹرول جو ہے یہ بھی ہمارے پاس آ جائے، گیس جو ہے یہ بھی ہمارے قبضے میں آ جائے، سونے اور تانبے اور سکے کے جو ذخیرے ہیں، کانے ہیں، یہ بھی ہمارے پاس آ جائیں. یہ سب کرنے کے لیے ہم سب دنیا پر قبضہ کر لیں دوسرے کو پیچھے چھوڑ کر. یہ چیز جو ہے، اور تو اور صرف مسلمان جو ہیں وہ بھی اس دور میں پیچھے نہیں رہے ہیں، اپنی بساط کے مطابق وہ بھی اپنے نامہ اعمال کو سیاہ کر رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کے ناشکر بندوں میں اور ان بندوں میں جو صبر نہیں کرتے ہیں اپنے آپ کو ان میں شمار کر رہے ہیں. حالانکہ اللہ تعالیٰ کی رسول کی جو تعلیمات تھیں ان پر چل کر وہ کہیں آگے دنیا اور آخرت کی صرف ہو سکتے تھے. اور یہ سب سے جو برائی ہے دنیا کی طرف دیکھنے کی، یہ اوپر والوں کی طرف سے آتی ہے. اوپر والے جب عیش کے اسباب جمع کرتے ہیں تو نیچے والوں کے ذہن میں بھی پھر آتا ہے کہ ہم بھی عیش کے اسباب جمع کریں. اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ خود وہ بالکل سادہ پہنتے تھے. ایک دفعہ حضرت حسن نے گنے کہ ان کے جو زار بند نظار سے اس کے یہ تہبند، اس میں 12 یہ پیبند لگے ہوئے تھے. پھر آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے اپنے گورنروں کو جو ہدایات تھی ان کو آپ دیکھیں وہ کیا تھی، تاکہ کوئی ایسا وہ زندگی اختیار نہ کرے جو لوگوں کے لیے باعث رش بن جائے اور پھر اپنے ناجائز ذریعے سے لوگ ان کی طرف دیکھ کر آگے بڑھنے کی کوشش کریں. وہ یہ تھا کہ وہ میدے کی روٹی نہیں کھا سکتے، باریک کپڑا نہیں پہن سکتے، دربان دروازے پہ نہیں رہ سکتے، اس سے ترکی گھوڑے پر سوار نہیں ہو سکتے. یہ ہدایات تھی ان کی. چنانچہ ایاز بن غنم کے بارے میں، یہ مصر کا باری تھا، یہ معلوم ہوا کہ وہ یہ ان سے نے وہ میدے کی روٹی بھی کھاتا ہے اور دربان بھی رکھا ہوا ہے اور مہین کپڑے بھی پہنتا ہے. تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے محمد بن مسلمہ کو بھیجا کہ جاؤ دیکھیں اگر وہ یہ سب چیز اس کے پاس موجود ہے تو اس کو پکڑ کے لے جائیں. دیکھا گئے جب وہاں، وہ انہوں نے دیکھا کہ وہ تو ساری چیز اس میں موجود ہے، اسی کو پکڑا اٹھا کے لے آئے گا، اسی طرح سے پکڑ کے لے آئے. جب ان کے پاس لے آئے تو انہوں نے کہا کہ تمہیں پتہ ہے غنم، تمہارے باپ کا نام غنم تھا، وہ بکریوں چراتا تھا، اس لیے اسے غنم کہتے تھے. وہ اون کے کپڑے اس کے سامنے رکھ دیے کہ یہ پہنو تم، یہ مہین جو کپڑے ہیں ان کو اتارو اور ان کو پہنو. تو یہ تھا. آج ہم کیا کر رہے ہیں؟ آج ہم یہ ہیں کہ 65 کروڑ روپے کی ہم وہ جو ہے منگوا رہے ہیں وہ کاریں جو بلٹ پروف ہیں اپنے آپ کو بچانے کے لیے. حالانکہ فرشتہ موت کا جو ہے اس کے لیے تو بلٹ پروف کار کوئی معنی نہیں رکھتی، وہ تو بلٹ پروف کار میں بھی آ کے جان دے دیتا ہے. تو ہمارا خرچ کہاں ہو رہا ہے؟ ہم کس چیز پہ اپنے آپ کو بڑھ رہے ہیں آگے؟ اپنی زندگی کو طول دینے کے لیے اور دنیا کی لذتیں جو ہیں ان سے زیادہ دیر تک، اور اقتدار جو ہے اس سے زیادہ دیر تک متمتع ہونے کے لیے ہماری ساری دوڑ یہ ہے. حالانکہ یہ دیکھیں کہ وہ جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں جان دیتے ان کی کریں،
اسی دنیا میں لوگوں نے اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں اپنے دین کے لیے وہ سب کچھ ان کی طرف نہیں دیکھتے اور الٹا ان کے پیچھے لگے ہوئے ہیں کہ وہ جو اس طرح کے کام کر رہے ہیں ان کو پیچھے دلے کے دھکیل کے اپنے لیے دنیا میں وہ مقام حاصل کریں جو بڑے بڑے جباروں اور قہاروں اور متکبروں کا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ اپنے شاکر اور صابر بندوں سے بنائے اور دنیا کے معاملے میں نیچے جانے کی طرف دیکھنے کی توفیق عطا فرمایا اور اس پر شکر ادا کرنے کی ہمیں ان سے زیادہ دیا ہے اور دین کے معاملے میں ہمیں اپنے سے اوپر دیکھنے والے کی دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دل میں یہ آرزو جو ہے وہ جنوں لے کہ ہم بھی وہی نیکیاں کریں جو ہم سے آگے بڑھ کر لوگ کر رہے ہیں. اللہم آمین. سلامی ڈیری ہے 50 روپے کی ڈیری ہے سلامی. اللہ اکبر. بھی حکیم صاحب کو بجے انصاری صاحب یہ ضرور گھر لے جائیں. غم ہو تو ایسا بہت اچھا, یہ غم تو ہر ایک کو لاحق ہونا چاہیے. اللہ اللہ اجر دے. پڑھے اور دوسرے لوگوں کو بھی پڑھوائیں, بہت اچھی بات. جو کام ہونا چاہیے تھا وہ نہیں, ہمیں جو نہیں ہونے چاہیے تھے ان میں پھنسے ہوئے. ظاہر تو لے لو نا بھائی, شاباش. اللہ اکبر. دی دعا سے پہلے کوئی سوال ہے کسی ساتھی کے ذہن میں, تبھی کچھ منٹ باقی. میں سمجھ نہیں سکا سوال. ہم جی ایسا ہی کہتے فطرت نہیں, وہ ایک روایت میں جبلت کا لفظ آتا کہ اگر یہ کہا جائے نا کہ پہاڑ اپنی جگہ سے ٹل گیا تو اس کو تو سچ مان لو, مگر کہا جائے کہ اس آدمی کی جبلت تبدیل ہو گئی تو یہ نہ مانو. یہ روایت صحیح نہیں ہے, ضعیف ہے, مگر اس کا مضمون کوئی اتنا برا نہیں. جبلت جو ہے نا وہ نہیں کہ یہ فطرت الگ چیز ہے. فطرت تو سارے انسانوں کی ایک ہی ہے, وہ نہیں بری کسی کی بھی. فطرت اللہ اللہ تی فطر الناس علیہ,
اللہ کی فطرت جس پر اس نے بندوں کو پیدا کیا نا وہ ساری ایک ہی، یعنی نیکی اور بدی کے جو ہے نا بنیادی اصول کہ سچ اچھا ہے، جھوٹ برا ہے، انصاف ٹھیک ہے، ظلم برا ہے، رحم اچھا ہے، سنگ دلی بری ہے، یہ مشرق مغرب میں کافر مومن عمل بے شک اس کے خلاف کریں مگر ووٹ سب کا ہی، سب جانتے ہیں، اس لیے جو برائی کر رہے ہیں نا ان کے ساتھ اگر وہی برائی کی جائے تو پھر ان سے پوچھا جائے ٹھیک ہوا، وہ چلائیں گے، جو ڈاکے مارتے ہیں ان کے گھر ڈاکہ ڈالیں آپ، وہ خود بخود کہیں گے یہ برا۔ تو فطرت جو ہے نا کہ پیدائشی طور پر اللہ تعالیٰ نے نیکی بدی کا جو علم فعال ہم ہا فجور ہا و تقویٰ، انسان کو اس سرے اس بارے میں بے خبر نہیں پیدا کیا۔ انبیاء علیہ السلام جو لے کر آتے ہیں نا وہ ڈاکٹر صاحب ایسا ہی ہے جیسے آنکھ میں روشنی ہے مگر دیکھنے کے لیے وہ خارجی روشنی کی بھی محتاج ہے، اندر ہی نہ ہو نور تو پھر تو دیکھ نہیں سکتا اندھا، اگر روشنی ہے مگر باہر لائٹ نہیں پھر بھی نہیں نظر آتا، دو روشنیاں ملتی ہیں نا، آنکھ بھی ٹھیک ہو باہر بھی روشنی ہو، تو وہی کو اللہ نے نور نلا نور کا کیے نہیں کہ اندھیرا ہوتا نور ہے انسان میں مگر وہ مدھم سا ہے، کچھ خواہشات کی وجہ سے انسان ان کو سننا نہیں چاہتا، اپنی بدماشیوں کی خاطر کچھ ماحول خراب کرتا، وہی آ کر اس کو ذرا انداز کر دیتی، وہ روشنی بہت صاف نمایاں ہو جاتی ہے، ورنہ اگر اندر ہی روشنی نہ ہو تو کیا انسان پہچانے گا کہ نبی ٹھیک کہتا ہے یا نہیں، بنیادی نیکیاں پتہ ہوتا ہے۔ اسی لیے ایک بدوی سے جب کسی نے پوچھا کہ تم نے حضور کو کیوں نبی مانا، بہت صاف بات کہی اس نے، اصل میں معجزہ یہی نہیں، اس نے کہا کوئی بات اس بندے نے ایسی نہیں کہی کہ یہ کام کرو جو پہلے ہی میرا دل نہیں کہتا تھا کہ یہ حکم ہونا چاہیے، جن جن چیزوں سے روکا ہے میرا دل پہلے ہی چاہتا تھا کہ لوگوں کو ان چیزوں سے روکنا چاہیے، ظلم سے، بے انصافی سے۔ تو دین جو ہے وہ فطرت کے مطابق، فطرت نہیں کسی کی خراب، فطرت تو اللہ تعالیٰ نے جو ضمیر دیا ہے نا، آپ صدائے ضمیر سنتے ہیں، کئی لوگوں کا پڑھتے ہیں کہ وہ ضمیر کے قیدی ہے، جرم کیا تھا چھپایا مگر پھر چین نہیں آیا، خود جا کر پیش ہو گئے، ہمیں تو نیند نہیں آتی، ہم کر بیٹھے تھے، ہمیں سزا دی جائے۔ جبلت جو ہے نا اس کے بارے میں آتا ہے، جبلت ہے کہ کوئی شخص ذہین پیدا ہوا ہے، کوئی کون ذہن ہے، کوئی دلیر پیدا ہوا ہے، کوئی بزدل ہے، یہ چیزیں جیسے زمینیں اللہ نے پیدا کی ہیں نا، کوئی شور ہے، کوئی ریت لی ہے، کوئی اسی طرح انسان بھی ہے، یہ سارے جو ہے نا کئی جبلی طور پر دلیر ہوتے ہیں، ہر معاملے میں وہ خواہ مخواہ گھس جاتے ہیں، کچھ ڈراکل ہوتے ہیں، بزدل ہوتے ہیں، ڈرپوک، وہ فہمے رہتے ہیں، تو یہ چیزیں نہیں بدلتی، ان کو ہم مصنوعی طور پر چاہیں نا تو نہیں، جو ڈرپوک ہے ڈرپوک ہی رہے گا، جو دلیر ہے وہ روکتے روکتے بھی غصہ جائے گا جھگڑوں میں لڑائیوں میں۔ جبلت کی بات روایت نہیں وہ صحیح مگر جبلت ٹھیک ہوتی، فطرت تو سب کی ایک، کافر مومن سب جو ہے نا جانتے ہیں اچھائی برائی کو، کرتے جو ہیں غلط وہ اس لیے نہیں کہ انہیں پتہ نہیں، کچھ اور چیزیں ہوتی، برائی کی طرف لوگ کیوں جاتے ہیں، حالانکہ اب بھی اگر یہ سروے کرایا جائے تو 100% ہی لوگ کہیں گے کہ یہ چیزیں بری نہیں ہونی چاہیے، مگر عملاً مسئلہ الٹ نظر آتا کہ نیکی تھوڑے کرتے ہیں برائی زیادہ، وہ اس لیے کہ اللہ نے اپنی حکمت کے مطابق نیکی کو مشکل بنایا، بدی کو بنایا ہے آسان، بدی کی لذت نقد ہے، نیکی کا پھل جو ہے یہ وہ دیر سے ملتا۔ اب یہ آزمائش جو ہے اس وجہ سے لوگ فیل ہو جاتے ہیں، اور یہاں لوگ سوال کرتے ہیں کہ اللہ نے پھر نیکی کو کیوں آسان نہیں کیا، بدی کو مشکل کیوں نہیں بنایا، تو یہ بات تو اگر آدمی ذرا سوچے تو بالکل ایسی الٹی ہے کہ خود آدمی سمجھے گا کہ واقعی یہ غلط کہہ رہا ہوں میں، پھر تو اگر ایسا ہوتا کہ بدی مشکل ہوتی تو بدی کرنے والوں کو انعام ملنا چاہیے تھا جنہوں نے مشکل کام کیا، مشکل کا ہی تو انعام ملتا، کوئی یہ کہہ دے کہ جو سپاہی میدان سے بھاگ جائے گا اس کو تمغہ ملے گا، یہ نہیں کبھی، جو رہے گا وہاں جان دے گا اس کے لیے، جو چوٹی سر کرے گا K2 اس کو انعام ملے گا، یہ کہہ دیا جائے کہ کھڈ میں جو گر جائے اس کے لیے تو ڈاکٹر صاحب کوئی محنت نہیں، پاؤں ذرا ڈھیلے کریں فوراً نیچے گر جائیں گے۔ نیکی کو مشکل رکھنا ضروری ہے، اس بچے کو وظیفہ ملتا جو راتوں کو جاگتا رہا، دن رات کتابیں پڑھیں، اگر یہ اعلان کر دیا جائے کہ جو فیل ہوں گے ان کو وظیفے ملیں گے تو آپ خود کہیں گے بالکل بےہودہ بات، اس لیے یہ بالکل فطری بات ہے کہ نیکی کو مشکل ہونا چاہیے۔ اب اس مشکل ہونے کی وجہ سے ادھر لوگ رخ نہیں کرتے، پھل اس کا جو ہے ان شاء اللہ وہ آ رہا ہی ملے گا، مگر ہے وہ تکلیفوں سے بڑا۔ رسول کریم علیہ السلام نے بہت اچھے انداز میں یہ بات سمجھائی کہ جنت دوزخ جب اللہ نے پیدا کیے تو جبریل علیہ السلام کو بھیجا کہ دیکھو، آئے تو پوچھا تو کہا اللہ جنت میں جانے سے کوئی رہے گا اور دوزخ میں کوئی نہیں جائے گا، کیوں؟
فرمایا جنت میں جو نعمتیں ہیں وہ سنی نہیں نا لوگوں نے، دیکھنا تو گزار تو لوگ ٹوٹ مریں گے، برا دوزخ میں جو مصیبتیں ہیں کوئی نام نہیں کر لے گا جنت. پھر بیجا آ کر جب واپس آئے پوچھا کہا جنت میں کوئی جائے گا، دوزخ میں جانے سے کوئی بچے گا؟ فرمایا کیا فرق ہو گیا؟ کہا جنت میں جو ہے وہ تو ٹھیک ہے، ایسی چیزیں ہیں کہ حاصل کرنے کے لیے انسان خواہش مند ہے، مگر حفت الجنت بالمکار، جنت کے گرد جو باڑ لگا دی گئی نا وہ ناپسند چیزوں کی، لوگوں کو وہ تلخ اور کڑوی لگیں گی، نہیں ادھر آئیں گی. جنت جو آگے تو عذاب ہی ہے، مگر حفت النار و بشاوا، من پسند مرغوب، مزے لیتے لیتے ہی پھسر جائیں گے. بس یہ امتحان ہے ڈاکٹر صاحب. تو فطرت جو ہے وہ سب کی ایک. جی دعا کریں. الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم سیدنا محمد علیہ وصحاب اجمعین. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات، ربنا فرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. اللہم انصر الاسلام والمسلمین واخذل الکفرۃ والمشرکین. اللهم استر عوراتنا وامن رواتنا، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين. آمین یا رب العالمین. وہ فتاوی آن لائن والا پروگرام نا ہر اتوار کو اب شروع ہو گیا، روزانہ تو نہیں، اتوار کو، عصر کے بعد آج بھی انشاءاللہ ہوگا، عصر سے مغرب تک سوالوں کے جواب، فری کال ہے، وہ آپ وقت نکال کر اس کو دیکھا.